اسٹیج پہ نہیں گیا، یہ میرا پورے پاک وطن میں ریکارڈ ہے الحمدللہ۔ مالک سب کو عزتیں عطا فرمائے، محبت کے ساتھ مل کے حضور کی بارگاہ میں ایک دفعہ بآواز بلند درود پاک کا ترانہ پیش کیجئے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ جنہاں نو وعدہ درود پاک شرماؤ نہ، اٹھاؤ اپنا سجا ہاتھ، انشاءاللہ روزے محشر ہاتھ توڑا گواہی دے گا کہ اللہ دے ناتے اٹھے اسی، انشاءاللہ اللہ ساڑھے دے مہربانی فرمائے گا۔ محبت نہ مل کے درود پاک پڑھو۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ اپنی نوکری کا آغاز حمد باری تعالیٰ فرمائشی ہے، میں اپنی طرف سے نہیں پڑھ رہا، محبت کے ساتھ میرے ساتھ مل کے پڑھنا ہے۔ کر دے کرم رب سایاں، کر دے کرم رب سایاں، سایاں کر دے کرم رب سایاں، کر دے کرم رب سایاں، سایاں سارے مل کے آکھو کر دے کرم رب سایاں، کر دے کرم رب سایاں، میری چولی بندے مولا، میری چولی بندے مولا، میں بھی تیرے در تے آیا، کر دے کرم رب سایاں، کر دے کرم رب سایاں، سایاں کر دے کرم رب سایاں، کر دے کرم رب سایاں۔ صدقہ حسن حسین نمالا چولی دے وچ پا دے، چولی دے وچ پا دے، ڈر تو خالی کوئی نہ جانے، ایسا کرم کما دے، ایسا کرم کما دے، تینوا ستاؤ سونے دا، تینوا ستاؤ سونے دا، جدیاں تو قسمہ چاہیا، کر دے کرم رب سایاں، کر دے کرم رب سایاں، سایاں کر دے کرم رب سایاں، کر دے کرم رب سایاں، کرم کرم کر کرم، کرم کر کرم، کرم مولا، کر کرم کرم مولا، کرم کرم کر کرم، کرم کر کرم، کرم مولا، کر کرم کرم مولا، رحمت دا دریا الہی ہر دم وگدا تیرا مولا، رحمت دا دریا الہی ہر دم وگدا تیرا، جے ایک قطرہ باجے میں نو، جے ایک قطرہ باجے میں نو، کم بڑھ جاوے میرا، کرم کرم کر کرم، کرم کر کرم، کرم مولا، کر کرم کرم مولا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ صاحبزادہ غلام محی الدین کہ بھائی تاریخ لبیک آپ جہاں پہ تشریف لائے، صمیم قلب سے آپ کو
دل کی تھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں. آئیے ترانے کے 2 شعر پیش کر کے میں اجازت چاہوں گا. وقت اجازت نہیں دیتا کہ آپ کے درمیان زیادہ دیر حاضر رہوں. ایک دم محبت سے کہیے سبحان اللہ. اب آپ نے ہاتھ نیچے نہیں کرنے, محبت کے ساتھ ثبوت دینا ہے. تاجدار ختم نبوت, اب آپ نے جاگنا ہے. پہلے آپ نے بڑی خاموشی رکھی, اب توڑنی ہے خاموشی. تاجدار ختم نبوت, لبے لبے لبیک یا رسول اللہ, لبے لبے لبیک یا رسول اللہ, لبے لبے لبیک یا رسول اللہ, لبے لبے لبیک یا رسول اللہ. حاضر ہے آقا ہم پہ, حاضر ہے سونا ہم پہ, حاضر ہے لبے لبے لبیک یا رسول اللہ. اونچیاں نشانہ سرکار دیا, محبت نہ مل کے کہہ لو. اونچیاں نشانہ سرکار دیا, اونچیاں نشانہ سرکار دیا. سوڑے من موڑے من تھا دیا. سارے نبی نے میرے نبی تو تھلے تھلے میرے نبی دیا شانہ, بلے بلے میرے نبی دیا شانہ, بلے بلے میرے نبی دیا شانہ, بلے بلے. جگ سارا او دی آل دا صدقہ بلدا ہے, ہر پاسے پنجے تن دل کر چل دائے. لکیاں نے موجہ گھر یا دیا, لکیاں نے موجہ گھر یا دیا. سوڑے من موڑے من تھا دیا. سارے نبی نے میرے نبی تو تھلے تھلے میرے نبی دیا شانہ, بلے بلے. سبحان اللہ سبحان اللہ. 100 واری چڑی میں کوٹھے تے اتری 100 واری. ابھی خواجہ غلام فرید دا شعر ہے. 100 واری چڑی میں کوٹھے تے میں اتری 100 واری. متاں والیاں میں کو متاں دیون, میری متاں دے مت ماری. شہباز بھائی جو میں اس دا علاج کراواں تے ود دی جائے بیماری. بڑھتے مدنی ماہی آجا, تو جتنوں میں ہاری. بڑھتے مدنی ماہی آجا, بڑھتے مدنی ماہی آجا, تو جتنوں میں ہاری. انہی الفاظ کے ساتھ میں دعوت خطاب دیتا ہوں حضرت علامہ و مولانا بالفضل اولانا خطیب پاکستان, ہم سب کے دلوں کی جان, حضرت علامہ و مولانا جناب محترم قبلہ والا شان قاری عبدالحمید صاحب آپ کے سامنے تشریف لاتے ہیں. نعرے کی گونج میں نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ غوثیہ, نعرہ حیدری. اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید, حق فرید, تاجدار ختم نبوت.